ناظرین آپ کو افسوسناک خبر دے رہے ہیں، تھانہ برکی کی حدود میں دو گروپوں میں تصادم نے پانچ افراد کی جان لے لی۔ لاہور میں تھانہ برکی کی حدود پھولروان گاؤں میں دو گروپوں کے درمیان تصادم ہوا جو دیکھتے ہی دیکھتے شدت اختیار کر گیا، جس کے نتیجے میں ایک ہی خاندان کے پانچ افراد قتل ہو گئے۔ ذرائع کے مطابق فائرنگ لاٹھی گروپ کی جانب سے شاطر گروپ پر کی گئی۔ مقتولین میں قربان، ارشد اور بشیر نامی تین سگے بھائی بھی شامل ہیں۔